क्या ये सही है तूने खैमों को आग लगाई है? खलीफा ने पूछा। अमीरुल मोमिनीन हज्जाज ने जवाब दिया, मुझे गुलाम को ऐसी जुर्रत नहीं हो सकती खैमों को आग लगा दूं। मैंने किसी का खैमा नहीं जलाया। क्या तूने सिपाहियों को कोड़े मारे? खलीफा ने पूछा। नहीं अमीरुल मोमिनीन, हज्जाज ने जवाब दिया, मैंने किसी को कोड़े नहीं मारे। खलीफा को जले हुए खैमे दिखाए गए, फिर इन्हें उन सिपाहियों की पीठें नंगी करके दिखाई गई जिन्हें हज्जाज ने कोड़े मारे थे। इब्ने यूसुफ खलीफा ने हज्जाज से पूछा, तूने नहीं तो किसने ये खैमे जलाए हैं? किसने सिपाहियों को कोड़े मारे हैं? आपने अमीरुल मोमिनीन, हज्जाज ने कहा। खैमे आपने जलाए और कोड़े भी आपने? खामोश, खलीफा ने गरज कर कहा। तू पागल मालूम होता है। अमीरुल मोमिनीन, हज्जाज ने कहा, मैं जो कुछ हूँ आपके हुक्म पर हूँ। आप फौज में तेज़ी और मुस्तदी चाहते थे, यही एक तरीका था जिसमें आपका हुक्म मनवा सकता था। मेरा हाथ आपका हाथ था, मेरे हाथ में कोड़ा आपका कोड़ा था। खैमों को जलाने वाली आग भी आपकी आग थी। मैंने आपके हुक्म की तामील की है। खुदा की कसम, खलीफा अब्दुल मुल्क ने पुरजोश लहजे में कहा, मुझे इसी आदमी की ज़रूरत थी। खलीफा ने हज्जाज बिन यूसुफ को आला ओहदा दे दिया। यह हज्जाज के जुल्म तशद्दुद की इब्तिदा थी। ये था हज्जाज बिन यूसुफ और ये थी उसकी जहानत और उसका किरदार, और ये था हज्जाज बिन यूसुफ जिसने अपने भाई कासिम बिन यूसुफ के बेटे मोहम्मद बिन कासिम की तालीम व तरबियत अपने ज़िम्मे ले रखी थी। बच्चे को एक ख़ास सांचे में डाल रहा था। 705 ईस्वी में खलीफा अब्दुल मुल्क बिन मरवान फौत हो गया तो उसका बड़ा बेटा वलीद बिन अब्दुल मुल्क मसनद पर बैठा। वो अपने बाप जैसा ज़हीन और मुदब्बर नहीं था। ये उसकी खुश नसीबी थी कि उसके बाप ने बगावतों और सरकशी को दबा दिया था। खारजियों का गला घूंट दिया गया था। उसके अलावा फ़ौज में कतैबा बिन मुस्लिम, मूसा बिन नसीर और मुस्लिम बिन अब्दुल मुल्क जैसे नाडार और मंजे हुए सालार मौजूद थे। नए खलीफा की सबसे बड़ी खुश नसीबी ये थी कि उसे हज्जाज बिन यूसुफ जैसा जाबर दानिशमंद मशहूर हासिल था, जो बेहतरीन सिपा सालार और तजर्बाकार मुंतज़म था और तमाम तर मशरक़ी इलाकों का गवर्नर था। हज्जाज ने खलीफा वलीद बिन अब्दुल मुल्क की कमज़ोरियों को भांप लिया। उसने खलीफा की कमज़ोर रगों को अपने हाथ में ले लिया और उस पर छा गया। एक बार हज्जाज ताइफ गया। वो एक अरसे बाद ताइफ गया था। मोहम्मद बिन कासिम की माँ को इत्तला मिली तो वो हज्जाज से मिलने उसके घर गई। तो खुद ही क्यों चली आई? हज्जाज ने अपने मरहूम भाई की बेवा को देखकर कहा, क्या तू ये समझती थी कि मैं तेरे बाद तेरे घर नहीं आऊँगा? तुझसे नहीं कहूँगा मेरे भाई की अमानत मुझे दिखा। कहाँ है मोहम्मद? मैंने उसे देखने खुद आना था। अल्लाह मेरे भाई को अपनी रहमत में रखे। मोहम्मद बिन कासिम की माँ ने कहा, मैंने उसे नया घोड़ा ले दिया है। पहले वो भले माँ से घोड़ों की सवारी करता था, अब जो घोड़ा उसे लेकर दिया है कोई शहसवार ही उस पर सवारी कर सकता है। मोहम्मद जवान हो गया है, उसे अब जंगी घोड़े की सवारी करनी है। वो घोड़ा लेकर निकल गया है। अल्लाह करे घोड़ा उसके काबू में रहे। बड़ा ज़बरदस्त घोड़ा है। अल्लाह करे वो गिरे। हज्जाज ने कहा, उसे गिर कर उठने की तरबियत मिलनी चाहिए। शाहसवार घोड़े की पीठ पर नहीं, घोड़े के कदमों तले आकर बना करते हैं। और सुन मेरी बहन, वो गिर कर वापस आया तो उसे सीने से ना लगाना। उसका खून जम रहा हो तो ओढ़नी फाड़ कर उसके ज़ख्मों पर ना बांध देना। उस पर ममता का खमार तारी ना कर देना। उसे अपना खून देखने देना। उसे बताना कि ये खून किसका है। मैं तेरे घर आ रहा हूँ। कुछ देर बाद हज्जाज बिन यूसुफ इधर जा रहा था। मोहम्मद बिन कासिम की माँ को इत्तला मिली तो वो उसके इस्तकबाल के लिए बाहर आ गई। हज्जाज ने उसके मरहूम खामद के बड़े भाई ही ना थे बल्कि आधी सल्तनत का हाकिम आला था। वो मोहम्मद बिन कासिम के शाहाना मकान में दाखिल होने ही वाला था कि उसे सरपट दौड़ते घोड़े की टाप सुनाई दिए। उसने उधर देखा, एक सवार घोड़ा दौड़ाता हुआ आ रहा था। हज्जाज उसे देखने को रुक गया। मोहम्मद बिन कासिम की माँ उसके पास खड़ी थी। सवार इनके करीब से गुजर गया। उसने घोड़े की रफ्तार कम न की। उसने हज्जाज की तरफ देखा ही नहीं। हज्जाज के चेहरे पर नापसंदीदगी के आसार आ गए। साफ पता चलता था कि सवार के इस तरह करीब से गुजर जाना उसे नागवार गुजरा है और इसे जो बदतहजीबी समझा था। वो कबीला सकीफ का सरकर्दा फर्द था। ताइफ के लोग उसकी बहुत इज्जत करते थे। मालूम होता है मेरे कबीले के बेटे मुझे भूल गए हैं। हज्जाज ने मोहम्मद बिन कासिम की माँ से कहा, ये लड़का मुझे मगलूब करने के लिए मेरे पास से गुजर गया। तुम जानती होगी ये किसका बेटा है? अपना ही बेटा है, मोहम्मद बिन कासिम की माँ ने कहा। मोहम्मद बिन कासिम है? नहीं, हज्जाज ने हैरत से कहा, हमारा बेटा इतना बड़ा नहीं हो सकता।
محمد کو تو میں چھوٹا سا چھوڑ کر گیا تھا۔ کچھ دور جا کر محمد بن قاسم نے گھوڑا موڑا اور واپس اسی رفتار سے ہے۔ گھوڑا اتنا تیز تھا کہ اس نے اب پھر آگے نکل جانا تھا، لیکن حجاج اور اپنی ماں کے قریب آ کر محمد بن قاسم نے گھوڑا روک لیا۔ وہ گھوڑے سے کودا اور حجاج کی طرف دوڑا۔ حجاج نے اسے گلے لگا لیا۔ گھوڑا اچھا ہے، حجاج بن یوسف نے کہا، اور سوار اس سے زیادہ اچھا ہے۔ میں آپ کو دکھانے کے لیے پہلے گھوڑا نہیں روکا تھا، محمد بن قاسم نے کہا۔ خدا کی قسم، حجاج نے کہا، میں نے تمہیں پہچانا ہی نہیں۔ وہ اندر چلے گئے۔ اب تیرا بیٹا جوان ہو گیا ہے، حجاج نے محمد بن قاسم کی ماں سے کہا۔ اسے میں اپنے ساتھ لے جا رہا ہوں۔ محمد بن قاسم کی ماں کے آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ محمد بن قاسم کی عمر ابھی 16 سال نہیں ہوئی تھی۔ ماں کی نظروں میں وہ ابھی بچہ تھا، لیکن ذہن اور جسم کے لحاظ سے وہ جوان ہو گیا تھا۔ عزیز بہن، حجاج نے کہا، تجھے یہ امانت قوم کے حوالے کرنی ہی پڑے گی۔ محمد تیرا نہیں، اسلام کا بیٹا ہے۔ اسے اپنے باپ کی جگہ لینی ہے، اسے اور زیادہ اوپر اٹھنا ہے، اسے عالم اسلام کا چمکتا ہوا ستارہ بننا ہے۔ میں بھی ایسے ہی خواب دیکھ رہی ہوں، ماں نے کہا۔ میں نے اپنے آپ کو اسی روز کے لیے تیار کر رکھا ہے جس روز میرا لخت جگر مجھ سے ہمیشہ کے لیے جدا ہو جائے گا۔ میں اسے اپنے ساتھ بصرہ لے جاؤں گا، حجاج نے کہا۔ اس کی عسکری تربیت اور دوسری تعلیم مکمل ہو چکی ہے، اب اسے عملی زندگی میں ڈھالنا ہے اور اسے عمرہ کی محفلوں میں لے جانا ہے، اسے جنگی مشقوں میں شامل کرنا ہے۔ حجاج کا صدر مقام بصرہ تھا۔ اس کا مکان ایک محل تھا، یہ بادشاہوں کے محلات جیسا تھا۔ حجاج کی ایک ہی بیٹی تھی جس کا نام لبنہ تھا۔ حجاج جب طائف گیا تو لبنہ بصرہ میں رہ گئی۔ وہ کمسن تھی۔ رات کو اس کے کمرے کی ایک بند کھڑکی پر باہر سے ہلکی سی دستک ہوئی۔ لبنہ اس دستک کے انتظار میں تھی۔ وہ سو گئی تھی، لیکن اس ہلکی سی دستک پر اس کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے کھڑکی کھولی اور باہر کو جھکی۔ اس نے کھڑکی سے نکلنے کے لیے پاؤں کھڑکی میں رکھے۔ باہر سے 2 مردانہ ہاتھ آگے بڑھے۔ لبنہ نے اپنے حسین جسم کا بوجھ ان ہاتھوں پر ڈال دیا اور ان ہاتھوں نے اسے اٹھا کر باہر کھڑا کر دیا۔ پھر ان ہاتھوں نے اسے سمیٹ کر بازوؤں میں جکڑ لیا۔ یہاں سے چلے جاؤ، لبنہ نے کہا۔ دروازہ اندر سے بند ہے، کھڑکی بند کر دو سلیمان۔ سلیمان نے کھڑکی کو کواڑ کو بند کر دیا اور دونوں محل کے باغ میں چلے گئے۔ سلیمان اس وقت کے خلیفہ ولید بن عبد الملک کا چھوٹا بھائی تھا۔ اس کی عمر 16-17 سال تھی۔ لبنہ کی عمر بھی اتنی ہی تھی۔ دونوں ایک ہی مدرسے میں پڑھے تھے۔ بچپن ہی سے لبنہ سلیمان کے دل میں گھر کر گئی تھی۔ جوانی میں داخل ہوئے تو ان کی ملاقاتوں پر پابندی عائد ہوگی۔ دونوں شاہی خاندان سے تھے۔ انہیں ایسا کوئی ڈر نہ تھا کہ وہ بدنام ہو جائیں گے۔ روایات ایسی تھی جو انہیں کھلے بندوں میں ملنے سے روکتی تھی، اور ایک وجہ یہ بھی تھی، لبنہ اپنے باپ حجاج سے ڈرتی تھی۔ وہ طبیعت کا بہت سخت تھا۔ ہم اس طرح کب تک ملتے رہیں گے قمر؟ سلیمان نے لبنہ سے کہا۔ وہ لبنہ کو پیار سے قمر کہا کرتا تھا۔ میں بھائی سے کہہ دوں کہ ہماری شادی کرا دے۔ تمہارے بھائی تو شاید مان جائیں، لبنہ نے کہا۔ میں یہ نہیں بتا سکتی کہ میرے ابا مانیں گے یا نہیں۔ کیا وہ امیر المومنین کے بھائی کو اپنی بیٹی دینے سے انکار کر دیں گے؟ سلیمان نے پوچھا۔ کیا تم انہیں جانتے نہیں؟ لبنہ نے کہا۔ وہ اپنے فیصلے خود کیا کرتے ہیں۔ انہوں نے خلیفہ کا رعب کبھی قبول نہیں کیا۔ اگر انہوں نے تمہارے لیے کوئی اور آدمی منتخب کر لیا تو کیا کرو گی؟ ان کے حکم کی تعمیل کروں گی، لبنہ نے کہا۔ کیا تمہیں افسوس نہیں ہوگا کہ تم امیر المومنین کے بھائی کی بیوی نہ بن سکی؟ سلیمان نے کہا۔ تم جو فخر میری بیوی بن کر کرو گی وہ کسی اور سے تمہیں حاصل نہیں ہوگا، سلیمان، لبنہ نے کہا۔ ہم بچپن میں ایک دوسرے کو چاہتے تھے۔ اس وقت تم امیر المومنین کے بیٹے تھے، لیکن میں تمہیں اس لیے نہیں چاہا تھا کہ تم شہزادے ہو۔ تم میرے دل کو اچھے لگے تھے۔ اگر تم گڈریے کے بیٹے بھی ہوتے تو میں تمہیں شہزادہ سمجھتی۔ اس وقت تم نے بھی یہی سوچا ہوگا کہ میں کس کی بیٹی ہوں۔ یہ تو میں آج بھی نہیں سوچ رہا کہ تم حاکم اعلیٰ کی بیٹی ہو، سلیمان نے کہا۔ لیکن تم یہ ضرور سوچ رہے ہو کہ تم امیر المومنین کے بھائی ہو، لبنہ نے کہا، اور تمہاری یہ حیثیت کی وجہ سے مجھے تم پر فخر کرنا چاہیے۔ یہ سن لو سلیمان، اس آدمی پر فخر کروں گی جس کے دل میں میری محبت ہوگی
اور جو یہ نہیں دیکھے گا کہ اس کے باپ کا رتبہ کیا ہے، میں کس باپ کی بیٹی ہوں۔ آج تم کیسی باتیں کر رہی ہو میری قمر؟ سلیمان نے اسے اپنے بازو میں سمیٹ کر کہا۔ اتنی پیاری رات، میں تم سے بھاگ نہیں رہی سلیمان، لبنہ نے کہا۔ اگر مجھے تم سے محبت نہ ہو تو اس طرح رات کو باہر نہ آ جایا کروں جس طرح آتی ہوں۔ کمرے کا دروازہ اندر سے بند ہے اور میں کھڑکی سے باہر نکل آئی ہوں۔ میں تمہیں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ میں اب بچی نہیں رہی، اور سلیمان، میں شاید بیان نہیں کر سکتی میں کیا محسوس کر رہی ہوں۔ مجھے بیوی بننا ہے، اور تم جانتے ہو ہماری روایات کیا ہے۔ ہماری روایات یہ ہیں کہ محبت ہو تو شادی کر لیتے ہیں، سلیمان نے کہا، اور جو خلیفہ ہوتا ہے وہ ایک سے زیادہ بیویاں۔ میں ان روایات کی بات نہیں کر رہی، لبنہ نے کہا، میں اسلام کی عسکری روایات کی بات کر رہی ہوں۔ میں ان مجاہدین کی روایات کی بات کر رہی ہوں جنہوں نے فارس، روم جیسی جنگی قوتوں کو ریزہ ریزہ کر کے سلطنت اسلامیہ کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا۔ اب دیکھ لو، ہم آپس میں پھٹ گئے، کہیں بغاوت ہوئی، کہیں یورش۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ رومیوں کی تلوار ہمارے سروں پر لٹک رہی ہے۔ کیا تم نہیں جانتے ہم نے رومیوں کے ساتھ دوستی کا جو معاہدہ کیا وہ کتنی کثیر رقم دے کر کیا ہے؟ ہم نے نقد قیمت ادا کر کے اپنے دشمن سے امن خریدا۔ ہم نے دراصل یہ معاہدہ کر کے دشمن پر یہ ثابت کر دیا ہم اتنے کمزور ہو گئے ہیں، اپنی زمین کے اور اپنے دین کے دفاع کے قابل نہیں رہے۔ او میری قمر، سلیمان نے بے تاب ہو کر کہا، تم اس رومان پرور راحت کا اور میرے ارمانوں کا خون کر رہی ہو۔ تم جو اس چاندنی سے زیادہ حسین ہو، ایسی روکھی پھیکی اور بے مزہ باتیں کر کے اپنے حسن اور میری محبت پر کالی گٹا کے سائے ڈال رہی ہو۔ تم کیا سمجھتی ہو جو باتیں تم سے کہی ہیں وہ مجھے معلوم نہیں؟ اور کیا تم نہیں جانتی اپنے بھائی کی وفات کے بعد میں نے مسند خلافت پر بیٹھنا ہے؟ میں جا رہی ہوں۔ لبنہ اٹھ کھڑی ہوئی اور بولی، مجھے اب جانا چاہیے، ماں کو پتہ چل گیا تو وہ اپنے کمرے میں سو رہی ہے۔ سلیمان نے کہا، کیا ہو گیا تجھے قمر؟ تم نے پہلے کبھی ایسی باتیں نہیں کی۔ وہ بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ لبنہ چل پڑی، سلیمان اس کے پیچھے آیا۔ کیا تم میری محبت کو ٹھکرا کر جا رہی ہو؟ سلیمان نے پوچھا۔ نہیں سلیمان، لبنہ نے رک کر کہا، میں تمہاری محبت کو نہیں ٹھکرایا، تم نے شادی کی بات کی، مجھے کچھ سوچنے دو سلیمان۔ وہ اپنے کمرے کی کھڑکی تک گئی اور کھڑکی کھول کے کمرے میں چلی گئی۔ دو چار روز بعد حجاج بن یوسف طائف سے واپس آیا۔ اس کی سواری محل میں داخل ہوئی تو لبنہ دوڑتی ہوئی باہر نکلی۔ حجاج گھوڑا گاڑی سے اترا تو لبنہ اس کے گلے لگ گئی۔ باپ نے بیٹی کو اپنے سینے کے ساتھ چپکا لیا۔ لبنہ کا منہ گھوڑا گاڑی کی طرف تھا۔ اس سے ایک دراز اور گٹھے ہوئے جسم کا نوجوان اترا۔ اس کا چہرہ مردانہ حسن کا شاہکار تھا، اس چہرے پر وقار تھا۔ لبنہ نے اپنے باپ کے گرد بازو بڑی سختی سے لپیٹ رکھے تھے، اس کے بازو ڈھیلے پڑ گئے، اس کی نظریں اس نوجوان پر جم گئیں۔ آگے آؤ محمد، حجاج نے اس نوجوان سے کہا، یہ ہے ہماری بیٹی لبنہ، اور دیکھو بیٹی، یہ تمہارا چچا زاد ہے محمد بن قاسم، تم نے اسے پہلی بار دیکھا ہے، یہ میرے بھائی کی یادگار ہے، کچھ عرصہ ہمارے ساتھ رہے گا۔ محمد بن قاسم اپنے چچا زاد حجاج بن یوسف کے محل میں رہنے لگا۔ لبنہ اسے دیکھتی رہتی اور کبھی ایک آدھ بات کر لیتی۔ اس نے شرم و حجاب کا دامن نہ چھوڑا۔ ایک شام محمد بن قاسم باغ میں ٹہل رہا تھا، اسے باغ کا ایک گوشہ اچھا لگا۔ دو درخت تھے جن پر گھنی بیلیں چڑھی ہوئی تھی، اور یہ پھولدار بیلیں تھی، بہار کا موسم تھا، پھول کھلے ہوئے تھے، بیلوں نے چھت سے بنا رکھی تھی۔ محمد بن قاسم کو یہ جگہ بڑی اچھی لگی اور وہ اس کے اندر جا کر بیٹھ گیا۔ لبنہ نے اسے دیکھ لیا اور ٹہلتی ہوئی وہاں پہنچ گئی۔ چھپ کر کیوں بیٹھ گئے ہو محمد؟ لبنہ نے اس سے پوچھا۔ پھولوں کی یہ چھت اور پھولوں کی دیواریں اچھی لگی تو بیٹھ گیا، محمد بن قاسم نے کہا۔ میں بھی بیٹھ جاؤں؟ لبنہ نے پوچھا۔ نہیں، محمد بن قاسم نے کہا۔ کیوں، اچھا نہیں لگتا؟ محمد بن قاسم نے کہا، چچا یا کسی اور نے دیکھ لیا تو ٹھیک نہیں ہوگا، میں تمہارے ساتھ چھپ کر نہیں بیٹھوں گا۔ چھپ کر تو میں بھی نہیں بیٹھنا چاہتی، لبنہ نے کہا اور سوچ میں پڑ گئی۔ وقت دیکھو، محمد بن قاسم نے کہا، شام تاریک ہو رہی ہے، ایسے وقت نوجوان لڑکے لڑکیاں کا تنہائی میں بیٹھنا مناسب نہیں۔ کیا تم میری طرح ویسے ہی ادھر آ گئی ہو یا مجھے دیکھ کر آئی ہو؟ دیکھ تو ہر روز لیتی ہوں تمہیں، لبنہ نے کہا، اکیلے دل گھبرا رہا تھا۔ ایک بات بتاؤ گے، کیا تمہیں میں اچھی نہیں لگتی یا میرا یہاں آنا اچھا نہیں لگا؟ تمہارا یہاں آنا اچھا نہیں لگا، محمد بن قاسم نے کہا۔ میں تمہیں صاف بتا دیتا ہوں، تم مجھے اچھی لگتی ہو، تمہارے دل میں جو ہے وہ مجھے تمہاری آنکھیں اور تمہاری مسکراہٹ میں نظر آ رہا ہے۔
میرے دل میں بھی شاید یہی ہے۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا اور اونٹ سے باہر آ گیا، کہنے لگا آؤ میرے ساتھ چلو تاکہ کوئی دیکھ لے تو یہ نہ کہے ہم چھپ کر بیٹھے ہوئے تھے۔ محمد، لبنہ نے اس کے ساتھ چلتے ہوئے کہا، تم اب کیا کرو گے؟ ارادوں کی تکمیل، محمد بن قاسم نے کہا۔ میری جو تربیت ہوتی ہے اور ہو رہی ہے وہ مجھے چین سے بیٹھنے نہیں دے رہی۔ کیا تم سالار بننا چاہتے ہو؟ لبنہ نے پوچھا۔ میں کوئی رتبہ اور کوئی عہدہ نہیں چاہتا، محمد بن قاسم نے کہا۔ میرے ذہن میں میری آنکھوں کے سامنے ایک رستہ ہے، اس پر کچھ لوگوں کے نقوش پا ہے۔ لبنہ، رستہ کوئی بھی ہو، اس سے ہزاروں لاکھوں لوگ گزرتے ہیں اور جو بھی گزرتا ہے وہ اپنے نقوش پا اس رستے پر چھوڑ جاتا ہے۔ گزرنے والے ایک دوسرے کے قدموں کے نشانات مٹاتے چلے جاتے ہیں، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے قدموں کے نشان مٹ ہی نہیں سکتے۔ بھولے بھٹکے مسافر انہی کے نقوش کو پا کر اور انہی کے نقوش کو دیکھ کر منزل کو پہنچ جاتے ہیں۔ میں بھی انہی کے نقوش پا کو دیکھ کر رہا ہوں۔ کون ہے وہ؟ لبنہ نے کہا۔ خالد بن الولید، محمد بن قاسم نے کہا۔ سعد بن ابی وقاص، ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ایسے اور بھی کچھ نام ہیں۔ میں ان کی روایات کو آگے بڑھانے کا عزم لیے ہوئے ہوں۔ میں سلطنت اسلامیہ کی سرحدیں اور دور تک لے جانے کا ارادہ کیے ہوئے ہیں۔ صرف سالار بننے کی خواہش نہیں ہے مجھے، میں اللہ کا سپاہی بننا چاہتا ہوں۔ لبنہ اس کے ساتھ ساتھ چل رہی تھی اور وہ محمد بن قاسم کی ذات میں کھو سی گئی۔ محمد بن قاسم کے بولنے کا انداز ایسا نہیں تھا جیسے وہ خواب دیکھ رہا ہو، اس کے انداز میں عزم تھا۔ اور لبنہ، وہ کہہ رہا تھا، میں اپنی ماں کے خواب کی تعبیر کروں گا، مگر تعبیر ابھی مکمل نہیں ہوئی۔ مجھے وہ روشن ستارہ بننا ہے جو ماں نے خواب میں دیکھا تھا۔ وہ چلتے چلتے محل کے ایک اور برآمدے میں پہنچ گئے۔ محمد بن قاسم خاموش ہو گیا۔ جاؤ لبنہ، محمد بن قاسم نے کہا، میں اکیلا اندر جاؤں گا۔ لبنہ اس کے آگے کھڑی ہو گئی، اس کا چہرہ اپنے دونوں ہاتھوں میں تھام لیا۔ مجھے شاید تیرا ہی انتظار تھا محمد، لبنہ نے جذباتی اور رندی ہوئی آواز میں کہا۔ جی چاہتا ہے تیری ہم سفر بن جاؤں، قبول کرو گے؟ اگر اللہ کو منظور ہوا تو، محمد بن قاسم نے کہا اور وہاں سے چلا گیا۔ بہار کے دن تھے۔ ان دونوں دارالخلافہ میں مختلف کھیلوں کے مقابلہ ہوا کرتے تھے۔ ان کھیلوں میں شہ سواری، نیزہ بازی، تیغ زنی، تیر اندازی اور کشتی خاص طور پر شامل تھے۔ خلیفہ عبد الملک بن مروان کے دور میں فوج زیادہ تر جنگ و جدل میں مصروف رہی تھی۔ جیسا کہ بتایا جا چکا ہے، عبد الملک نے باغیوں کا خاتمہ کر دیا تھا، اس لیے اب اس کے بیٹے ولید بن عبد الملک کے دور میں امن و امان تھا۔ فوج فارغ تھی، اس لیے خلیفہ نے فوج میں یہ سرگرمی پیدا کر دی۔ ہر سال دارالخلافہ میں جنگی نوعیت کی کھیلوں کے مقابلے ہوا کرتے تھے۔ یہ مقابلے اس قدر سخت ہوتے تھے کہ ان میں کوئی مر بھی جاتا تو مارنے والے پر کوئی باز پرس نہیں ہوتی تھی۔ ایک روز خلیفہ کا قاصد بصرہ میں حجاج بن یوسف کے لیے پیغام لایا۔ حجاج سالانہ کھیلوں میں شرکت کے لیے فوراً آئے۔ کھیلوں کے علاوہ سلطنت کے کچھ امور پر بحث بھی ہونی تھی۔ حجاج بن یوسف خلیفہ کے اس بلاوے پر بہت خوش ہوا۔ خوشی کی وجہ یہ تھی کہ اسے اپنے بھتیجے محمد بن قاسم کو خلیفہ سے متعارف کروانا تھا۔ یہ تو وہ کسی بھی وقت کروا سکتا تھا، لیکن سالانہ کھیلوں کے مقابلوں کے لیے موقع بہت اچھا تھا۔ وہ محمد بن قاسم کو میدان میں اتار کر خلیفہ کو اور فوج کے سالاروں کو دکھا سکتا تھا اس کا بھتیجا اس عمر میں اپنے آپ میں کیسے کیسے جوہر پیدا کر چکا ہے۔ محمد، اس نے محمد بن قاسم سے کہا، میں نہیں جانتا کہ تیغ زنی، شاہ سواری اور بغیر ہتھیار کی لڑائی میں تم کتنی مہارت حاصل کر چکے ہو۔ یہ موقع اچھا ہے، میں تمہیں اس مقابلے میں شامل کروں تو مجھے شرمسار تو نہیں ہونا پڑے گا؟ ہار جیت اللہ کے اختیار میں ہے چچا جان، محمد بن قاسم نے کہا۔ میں بڑھ نہیں ہانکوں گا، میدان میں ضرور اتروں گا، چلنے کی تیاری کرو، حجاج نے کہا۔ میں بھی چلوں گی، لبنہ نے کہا۔ آپ مجھے کسی بھی مقابلہ دکھانے کے لیے کبھی بھی نہیں لے کے گئے۔ حجاج بن یوسف اکلوتی بیٹی کو مایوس نہیں کر سکتا تھا، اسے بھی اس نے اپنے ساتھ لے لیا۔ حجاج بن یوسف محمد بن قاسم اور لبنہ کے ساتھ دارالخلافہ پہنچا۔ اس نے محمد بن قاسم کو خلیفہ کے سامنے پیش کیا اور بتایا کہ یہ کون ہے۔ خدا کی قسم ابن قاسم، خلیفہ نے کہا، تیرے باپ کو ہمارا خاندان کبھی نہیں بلا سکتا، اس نے ہماری خلافت کی آبرو پر جان قربان کر دی تھی اور وہ بہادر تھا، وفادار تھا۔ ہم امید رکھیں گے کہ تو اپنے باپ کے نقش قدم پر چلے گا۔ ابن یوسف، خلیفہ نے حجاج سے کہا، اپنے بھتیجے کو کسی کے مقابلے میں اتارو گے کیا؟
इसीलिए तो साथ लाया हूँ अमीरुल मोमिनीन। हज्जाज ने कहा, मैं भी देखना चाहता हूँ कि ये किसी काबिल हुआ भी है या नहीं। अगर हुआ तो मैं इसे इसके बाप की जगह दूंगा। खलीफा ने कहा। हज्जाज बिन यूसुफ हाकिम आला था, उसका ओहदा उसके इख्तियारात आज के गवर्नर से ज़्यादा थे। इस ओहदे के मुताबिक खलीफा ने उसे अपने महल में ठहरा लिया। मोहम्मद बिन कासिम को भी महल में ही जगह दी गई। लुबना को बेगमाद में भेज दिया। इसी महल में खलीफा का छोटा भाई सुलेमान बिन अब्दुल मुल्क रहता था। लुबना को देखकर वो बहुत खुश हुआ। उसने अपनी खादमा से कहा, लुबना को भुला लाए। खादमा ने आकर बताया कि लुबना हज्जाज बिन यूसुफ के भतीजे के कमरे में है, वो जहाँ कहीं है उसे ले आओ। सुलेमान ने कहा, उसे कहो सुलेमान तुम्हें याद कर रहा है। खादमा चली गई और जवाब लाती कि वो अभी नहीं आएगी। कहाँ थी वो? सुलेमान ने पूछा। क्या कर रही थी? हाकिम आला के भतीजे के पास बैठी है, खादमा ने जवाब दिया। उसके साथ हंस हंस कर बातें कर रही है। हज्जाज के भतीजे ने भी कुछ कहा होगा, सुलेमान ने कहा। उसने मुझे कहा है कि फिर इस कमरे में ना आना, खादमा ने कहा। सुलेमान गुस्से से लाल पीला हो गया। उसी शाम का वाक़या है कि लुबना महल के बाग में एक गोशे में चली गई। वहाँ रंगारंग फूल थे। वो बाग को बहुत ही खूबसूरत हिस्सा था। लुबना को अच्छा लगा, इसलिए वहाँ चली गई। उसे वहाँ टहलते हुए अभी थोड़ा सा वक़्त गुजरा था, पीछे से किसी ने आकर दोनों हाथ उसकी आंखों पर रख दिए। हाथ मर्दाना थे। लुबना ने हंसते हुए इन हाथों पर हाथ फेरे। चलो पहचान लो, लुबना ने कहा। मोहम्मद। उसने आंखों से दोनों हाथ नीचे सिरके, फिर ये हाथ पीछे हट गए। लुबना ने घूम कर देखा। ओ सुलेमान, लुबना ने कहा, मुझे उम्मीद थी तुम आओगे। तुम्हें उम्मीद थी कि इब्ने कासिम आएगा, सुलेमान ने तंज़िया लहजे में कहा। तुम्हारे मुंह से उसी का नाम निकला है। क्या उसका नाम लेना गुनाह है? लुबना ने कहा। लेकिन किसी को धोखे में रखना गुनाह कबीरा है, सुलेमान ने कहा। मुझे धोखे में ना रखो लुबना। तुम्हें मेरे और इब्ने कासिम के दरमियान फ़ैसला करना होगा। फ़ैसला सोच समझ कर करना। मैंने खलीफा बनना है, इब्ने कासिम मेरा ग़ुलाम होगा। मैं उसे सालार से सिपाही बना सकता हूँ, उसे बिकारी बना सकता हूँ। क्या देखा है तुमने उसमें जो मुझ में नहीं? उसकी मोहब्बत में धौंस नहीं, लुबना ने कहा। मैं उसे उस वक़्त से चाहूँगी जब वो सालार होगा। मैं उसे उस वक्त भी चाहूँगी जब वो सालार होगा, और जब सिपाही होगा तो मैं उससे पहले से ज़्यादा चाहूँगी। और जब तुम उसे बकारी बना दोगे तो मैं उसे किसी के आगे हाथ नहीं फैलाने दूँगी। मेरी मोहब्बत ओहदों और रुतबों की पाबंद नहीं। लुबना वहाँ से चल पड़ी। सुलेमान उसके पीछे लपका और उसके बाजू पकड़ लिए। अब वो मोहब्बत की भीख मांगने लगा। लुबना को बचपन की मोहब्बत याद दिलाने लगा। लुबना वहाँ रुकना नहीं चाहती थी और सुलेमान उसे जाने नहीं दे रहा था। लपक लपक कर उसे पकड़ता था। सुलेमान, एक भारी भरकम आवाज़ आई। सुलेमान और लुबना ने उधर देखा। फूलों के पीछे हज्जाज बिन यूसुफ खड़ा था। अच्छा हुआ मैंने खुद देखा है, हज्जाज ने कहा, और मैंने अपने कानों से सुना जो तुमने कहा और जो मेरी बेटी ने कहा। मेरे अजीज़, जवानी अंधी होती है। मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा, सिर्फ ये कहूँगा कि मैं अपनी बेटी का हाथ तुम्हारे हाथ में नहीं दे सकता। ये फ़ैसला मेरा होगा, मेरी बेटी का नहीं। तुम जानते हो, तुम्हारी ही उम्र का मेरा अपना भतीजा है, वो मेरे भाई की निशानी है, मोहम्मद बिन कासिम। मेरी बेटी उसकी बीवी बनेगी। लुबना साथ झुकाए खड़ी थी। हज्जाज ने उसे अपने साथ लिया और चला गया। सुलेमान वहीं खड़ा इन दोनों को देखता रहा। उसके चेहरे पर जो तासुर था वो बता रहा था कि इस नौजवान का खून उबल रहा है, सोच रहा है कि इस लड़की को किस तरह हासिल करे, हज्जाज और मोहम्मद बिन कासिम को कैसे नीचे दिखाए। 2 दिनों बाद यूँ लगता था जैसे तमाम तर अरब के लोग इस शहर में इकट्ठे हो गए। बाहर से आने वाले लोगों ने मैदानों में खैमे गाड़ लिए। जिधर निगाह जाती इंसान, घोड़े और ऊँट नज़र आते। शहर की गलियों और बाज़ारों में चलने का रास्ता नहीं मिलता। बहुत ही वसीओ अरीज़ मैदान था। इंसान, घोड़ों और ऊँटों का ये समुंदर इस मैदान के इर्द गिर्द सिमट आया था। एक तरफ एक लंबा चबूतरा बना हुआ था, इस पर शामियाने लगे हुए थे। इनके नीचे कुर्सियां रखी हुई थी। सबसे आगे एक शाहाना कुर्सी थी जिस पर खलीफा वलीद बिन अब्दुल मुल्क बैठा हुआ था। इसके दाएं और बाएं इसकी बेगमात बैठी थी। इनके साथ हज्जाज बिन यूसुफ बैठा था, उसके साथ उसकी बेटी लुबना बैठी थी। बाकी कुर्सियों पर सालार, शहरी इंतज़ामिया के हाकम बैठे थे। इनमें मुख्तलिफ कबीलों के सरदार भी थे। हज़ार तमाशे मैदान के इर्द गिर्द ज़मीन पर बैठे या खड़े थे। ऊँटों और घोड़ों पर भी आदमी बैठे हुए थे। खलीफा के इशारे पर सालाना मुकाबलों का सिलसिला शुरू हुआ। फ़ौज के दस्तों के आदमी बारी बारी आते अपने मद्दे मुकाबिल को ललकारते। इस तरह तेगज़नी, शाहसवारी वगैरह के मुकाबले हो रहे थे।
तलवारों से लड़ने वालों के हाथों में तलवारें थी और ढालें भी थी। ज़्यादातर ढालें चमड़े की बनी हुई थी और तेगजनी में कई आदमी बुरी तरह जख्मी हुए थे। शाहसवारी के मुकाबले दिलचस्प थे। हर सवार अपना करतब दिखाना चाहता था। फिर सवारों की लड़ाई के मुकाबले हुए। मोहम्मद बिन कासिम ना चबूतरे पर कुर्सियों पर बैठे हुए मेहमानों में था और ना दूसरे तमाशाइयों में। सुलेमान भी कहीं नज़र नहीं आ रहा था। तमाशाइयों की दादो तहसीन का शोर इतना ज़्यादा था कि अपनी आवाज़ भी सुनाई ना देती। मैदान में दौड़ते घोड़े ऊँट इतनी गर्द उड़ा रहे थे कि इसमें वो छुप जाते। मैदान खाली कर दो, एक ऐलान सुनाई दिया। मैदान में कोई ना रहे। ये ऐलान बार बार हुआ तो मैदान खाली हो गया। गर्द कम होते होते ख़त्म होगी। एक तरफ एक घोड़ा निकला। इस पर मखमल की चादर पड़ी हुई थी जो घोड़े की गर्दन से दुम तक गई हुई थी और दाएं बाएं रकाबों से नीचे तक लटक रही थी। उसका रंग गहरा सुर्ख था, गहरा सब्ज था। ये जंगी घोड़ा था जिसके कदमों तले ज़मीन हिलती महसूस होती थी। इसकी पीठ पर एक नौजवान सवार बैठा हुआ था। उसके सर पर लोहे की खूंट थी। उसके हाथों में बर्छी थी, लेकिन उसके आगे अन्नी नहीं थी। अन्नी की जगह गोला सा बना हुआ था जिस पर चमड़ा चढ़ा हुआ था। सवार की कमर से तलवार लटक रही थी। घोड़ा मैदान में एक चक्कर में फिरा। इस सवार का शाही ख़ानदान से ताल्लुक़ लगता था। क्या ताइफ का कोई सवार मेरे मुकाबले में आने की जुर्रत करेगा? सवार ने बुलंद आवाज़ में ललकार कर कहा। यह घुड़सवार खलीफा का छोटा भाई सुलेमान बिन अब्दुल मुल्क था। इसने ताइफ का नाम ख़ास तौर पर लिया था। उसने दरअसल मोहम्मद बिन सुलेमान को ललकारा था, मोहम्मद बिन कासिम को ललकारा था जो ताइफ का रहने वाला था। तमाशाइयों में एक घोड़ा निकला। यह घोड़ा भी आला नस्ल का जंगी घोड़ा था। इस पर सवार भी नौजवान था। उसके हाथ में भी बर्छी थी और कमर से तलवार लटक रही थी। इब्ने अब्दुल मलिक, ये सवार लड़कारा, ताइफ के कासम बिन यूसुफ का बेटा तेरे मुकाबले में आया है। दोनों दूर जाकर आमने सामने हुए। एक दूसरे की तरफ सरपट घोड़े दौड़ाए। दोनों ने गोले वाली बर्छियाँ एक दूसरे के तरफ कर ली। बर्छी मारकर मध्य मुकाबल का घोड़ा गिराना था। करीब आकर सुलेमान ने बर्छी मारी। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। बहुत जल्द अगली मुलाकात होगी आपके साथ। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।